بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا بیان کر دینے کہ فلانا ہے فلانا ہے
گواہیاں انہ دے اندر اللہ نے اس گناہ نو بہتان کہا ہے اور اپنی گفتگو دی مولا کریم نے ابتدا ان الفاظ نال فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والے ہو گل بیمانا دی نہیں گل کافران دی نہیں گل یہودیاں دی نہیں گل عیسائیاں دی نہیں معلوم ہویا کہ اے بہتان تراشی بہتان لانا کسے دی دیتے کسے دی بھیڑتے جس بہتان نو بڑا آسان اور آسان لفظ سمجھ کر کے بڑیاں بڑیاں داریاں والے چتیاں داریاں والے چتے والا بیبیاں حیات شرم باختا اپنے ذہن اندر سمجھدیا ہے کہ اسی بہت بڑا کارنامہ کیتا ہے کسی تے بہتان نہ کر کے قرآن مجید نے انہی اصولوں کے تحت اج والے درس اندر جمعت المبارک کے خطبہ دے اندر قاری عبد الخطیب دے جمعت المبارک کے خطبے دا عنوان ہوئے گا بہتان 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 اور بہتان بازی دی سزا بہتان بازی دی معاشرہ دے اندر برائیاں برا بہتان بازی دا معاشرہ دے اندر اثر اور ایہو جہا گناہ کہ جڑا بڑا میٹھا تے بڑا چنگا گناہ لگدا ہے سنن تے سنان والیاں نوں بڑا تسکین دا باعث بندا ہے بالخصوص وہ بندے جڑے اپنے آپ نوں بڑے متقی تے بڑے پرہیزگار مسجد دے اندر بیٹھ کر کے بہتان بازی جوڑدے نے تے خوش ہوندے ہیں کہ بہت بڑا کارنامہ کیتا ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس گناہ دا اج والے سبق اندر ان الفاظ دے اندر ذکر فرمایا فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن اثما ولا تجسسوا ان بعض الظن اثما ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا اے ایمان والو سبحان اللہ ایمان والو نہ کہا ہو آدم دے بیٹیو انجوی نہ کہا ہو یہودیو اور عیسائیو بلکہ کہا ہو ایمان والے اور سبحان اللہ اس طریقے نال جیوے ماں اپنے بچے نال گل کرے اللہ یہ خوجیاں شفقت اپنی پاس رکھدا ہے کہ ماں نو اللہ نے ایک درجہ محبت دیتا اللہ نے 99 حصے اپنے کول رکھے سبحان اللہ کہ جیوے ماں اپنے بچے نو کہے بیٹا جی اگ دے نزدیک نہ خجائی دا جے ماں اپنے بچے نو کہے بیٹا جی پانی دے جوخر دے کنیرے نہیں جائی دا جے ماں اپنے بچے نو کہے بیٹا بجلی دی تاراں دے قریب نہیں جائی دا ایویں اللہ تبارک و تعالی نے بے نہیں ماں والی شفقت اختیار کر کے فرمایا اجتنبوا کثیرا من الظن بچو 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 بہتان بازی تو بچو بہتان لانے تو بچو ان بعض الظن بہتان لگائے تو بچو اللہ تبارک و تعالیٰ دین ہی اس طرح کی شفقت کر دے خیر اپنے بندیاں نال جو ماں کول حصے پیار دے نہیں ہے جڑے اللہ کول حصے پیار دے ہیں جویں ماں نہیں چاہتی کہ وہ بچہ حق میں ہر جائے ایویں اللہ بھی نہیں چاہتا کہ وہ بندہ خامخا جہنم دا بالن بنے اس کر کے اللہ نے قرآن گھلیا محمد الرسول اللہ دا فرمان گھلیا محمد الرسول اللہ جیسا جوان گھلیا اللہ نے قرآن جیسی کتاب بھیجی اللہ نے صاحب کتاب محمد الرسول اللہ جیسا جواب دے دیا اللہ تبارک و تعالی نے اور فرمایا ان وہ بہتان دے حصے وچوں کچھ حصے انجے گناہ خیر جڑا بہت بڑا گناہ ہے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ان اسم اور پورے قرآن مجید نو پڑھو پتہ چلے گا کہ اللہ تبارک و تعالی نے بہتان لگا
جناب موسیٰ علیہ السلام فلانی عورت نال بے حیا ہے. اللہ اکبر استغفر اللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ استغفر اللہ نعوذ باللہ. جدو دیکھ سیدنا موسیٰ کلیم اللہ کے پیغمبر پہ معلوم ہوا کہ کوئی نئی گل نہیں ہے. خطیب مولوی نے کوئی حیثیت ہی بیچارے نہیں رکھتے. حضرت موسیٰ را نبی دا علیہ السلام اللہ دے جلیل القدر کلیم اللہ پیغمبر پہ الزام لگایا. حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر انہوں کا آخرا بچارا اوہ ملا کی دور مسیحت والی گل ہوئی. انہوں نے کشمہ سے اپنے رب نہیں ہے نا کہ اللہ خاص قوم جنہوں میں شام سویرے بات کرنا میں انہوں نے خدمت دیا تو بچانا چاہتا ہے. میرے متعلق کی ذہنیت رکھتے ہیں کہ پرانی عورت کا موسیٰ اللہ کا پیغمبر رہنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ذرا اس عورت کو بناؤ اور بنا کر کے کہو کہ آپ پانی پی. اتفاق کی گل کہ وہ عورتیں دوویں بھیڑا ایکو جی چسرے والیا ہونا چاہیے. چسرے کے اندر سطح برابر بھی مشابہت کوئی نہ سطح برابر بھی مغایرت کوئی نہ. یعنی این مشابہت سے دوویں بیٹیاں یا ایک الگ بیٹی ہوئے کوئی پہچان نہیں سی سکتا کہ انہوں میں فلانی کون ہے یہ فلانی کون ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی وحی آ کر کے اپنی قوم اندر سنائی کہ میرے تے الزام لگانے والے ہو بلاؤ اس عورت کو اور پانی سرے پانی پیوے میرے سامنے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے انہاں دونوں بھائیوں نے تہیا کر کے اس عورت کو گھلیا کہ تیری عورت کس الزام لگانے کے اندر نہیں. انہیں آ کر کے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حکم کے مطابق پانی پیتا. ظاہر بات ہے وہ قصور نہیں سی تو انہوں ہونا کچھ نہیں سی. جس ویلے انہوں کچھ نہ ہوا تو لوگ کہنے لگے کہ گل تو وہ ہوئی نا جڑی گل تھے کہی گئی ہے گل سچی ہے. اللہ اکبر اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر آسمانہ کی طرف دیکھا یا اللہ تیرا نبی سے بے قصور ہے. اللہ قصور نہیں ہویا غلطی نہیں ہوئی. کسر والی عورت تو میں طرف پانی پی کے پچاس کلے گئی تیرے عذاب کی پھیر تو بچ کلے گئی. اور لوگ آتے ہیں کہ ماں بدلا ماں بدلا یہ نہیں گھر سی کہ نبی جھوٹا سی اس پر اللہ ریا ملا مرتب کرانا ان شاء اللہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام پریشان ہو کر کے پرے ہو گئے. اللہ نے فرمایا سونے نبیاں نو ستان والے نیکاں نو ستان والے بندے کنے میری عذاب کی پھیر تو نہیں بچیا کرتے. ایویں ہویا ہے کہ انہوں نے اپنی شکل کی مشابہت نال ایک دوجے نو بچان کی کوشش کی ہے مگر دیکھ ہنے ہنے گھر دے اندر پہنچے گی. گھر دے اندر پہنچے گی تے تیرے نال سنیہا بھی ناری آ جائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ جس ویلے گھرے جا کر کے پہنچی جن میں شیطان سکھن دیا عورتیں تو شیتان دین کے کھندے بھی رابطہ ہوتی ہیں. اوہ میں مار مار آیا ہاں نبی نو جھوٹا کرے آیا ہاں. اللہ اکبر نبی جھوٹا ہو گیا سب پر اللہ نے یاد ملا راز اللہ. انہیں جا کر کے وہ گل کی دے صاف اس عورت کی تائیں پہنچے یعنی اپنی بہن کی تائیں صاف پہنچے. بس یہ صاف پہنچے تو اس کر کے گری ہمیشہ واسطے جہنم راہی ہو گئی. اللہ اکبر اللہ نے نبی کا پلہ پھر بھی بارہ کر چڑیا. اللہ
شریف لوگوں دیا چنگیا عادت ایک عادت یہ بھی ہے کہ چنگے بندے سے اپنے آپ کو پاک رکھنے واسطے الزام لگا دیا رہنا جی فلانا بیڑا ہے فلانی بیڑی ہے فلانا برا ہے فلانا برا ہے اس دیا باتیں کر دیا رہنا اگر جریج رضی اللہ تعالی کے متعلق نے تھوڑی دیر ہوا نے اٹھائی تو جتنے عدالت بدماش سے للے تلے لکے لفنگے بے خیا سے چندے سے سارے کے سارے ملوانے سے مولوی نے داریاں والے ترمیا داریاں والے سارے کے سارے دوڑتے سے دوڑتے گئے حضرت جریج رضی اللہ تعالی نو مار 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 کر کے بے خوش کر دیتا جناب کی مسجد گرا دی تھی اتنا ماریا کہ جناب کے منہ نت میں خورو خور ہو رہا ہے حضرت میرے مارنے کی وجہ کیا ہے مسجد کے اندر یہ کم کرنا ممبر بندے بیٹھ کر کے یہو جہ کم کرتا رہنا ہے اور پوچھتا بھی نہ آئے کہ کی ہویا تو کیوں ہویا ہے اللہ فضل اللہ فرما دے ان سمر بہتان کدی کدی ان گناہ بن جاتے ہیں کہ قتل ہو جاتے ہیں کارتا ہو جاتی ہیں کدی کدی ان گناہ بن جاتے ہیں کہ جڑے کا واپس جانا مشکل ہو جاتا ہے سوچ سمجھ کر کے بات کیتا کرو ان سونے نہیں بولیا کرتے ایویں بھی گل ہے مگر اللہ
نہ پھریا کرو کہ کوئی بات لبے کوئی بات کسی بھی لبے ہے جو ہی تلاش نہ کر دے پھریا کرو اللہ تبارک و تعالی نے برداشت نہیں کرنا بجائے اس کے کہ انہاں باتاں نو گھراں دے اندر بناو گے رکھنا دلاں دے اندر سوچ کے رکھنا این ہو سکدا ہے این ہو سکدا ہے این ہوے گا اوتھے این ہویا بجائے اس دی سوچاں دے اللہ تبارک و تعالی قصور بیان فرماندے نے فرمایا اے ایمان والے او جس ویلے تو خادے تک کوئی ایندی بات پہنچے نا جو دا آسان چلے ہے سن سنائی گل کر دینے دی بجائے او تو سنی تے او دا دتی او در سنی تے او در بجا دتی او در لائی تے او در بجا دتی اللہ تبارک و تعالی اے دے واسطے قصور بیان فرماندے سن فرمایا ان بہنے او جی بات خادے تک پہنچدی ہے تو سنی سنائی گل دے پیچھے نہ لگ لگا جایا کرو بلکہ ان کرو فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین لوگ مقدس رشتے کھو دیں دے خیر اپنی انا دے اندر آ کر کے اپنی بات کو پکیا کرنے واسطے مقدس رشتے بھی بھلا دیں دے خیر اللہ تبارک و تعالی نے قصور بیان فرمایا ان جاکم فاسقم بنابائل فتبینوا اگر تسانو کہن والا کو بات آ کر کے کہندا ہے نبوت کسی بھی زبان تے نہیں رہی جبریل کسی بھی زبان تے نہیں بولدا وہی کسی بھی زبان تے نہیں بولدی بندیا کولوں لاکھ کمزوریاں لاکھ غلطیاں ہو سکدیاں ہیں مگر غلطیاں نو بڑھانے دی بجائے غلطی نو کم کرنے دی کوشش کرو حق لانے دی بجائے محبت پیدا کرنے دی کوشش کرو بات نو غلط رستے لے جانے دی بجائے اصلاح دی کوشش کرو بات نو اللہ اکبر دنیا دے اندر نشر کرنے دی بجائے پردہ دینے دی کوشش کرو اللہ تبارک و تعالی کیا فرماندے نے فرمایا اللہ نے اے ایمان والےو اللہ ایک شور بیان فرماندے نے ان جاکم فاسقم بنبائل فتبینوا دوویں آیاتاں سورہ حجرات دیاں پڑیاں ہیں اللہ توفیق دے تے گھر جا کر کے قرآن کھول لیو جے میری بات تے اعتبار آوے تے میں قرآن مجید خط اندر کھڑیا ہویا ہے اے کوئی آیاتاں بیان کر رہا ہاں جڑی آیاتاں دا موضوع اچھا ہم نے عرض کرنے دا ارادہ کیتا ہے فرمایا اللہ تبارک و تعالی نے کوئی بات تو خانے کولوں کسے بندے دے راہ پہنچ دی ہے فرمایا بات رو اوے نہ نشر کر دیو جے کناں دے چسکے نے سکون محسوس کیتا جے خاص خاص کر کے ایک دوجی نال گلاں کیتیاں یا ایک دوجے نال گلاں کیتیاں انج دی او دی عزت نو چھالیا جا سکدا ہے انج دی او دی عزت نو حرام کیتا جا سکدا ہے انج دی او دی داڑھی نو نوڑیا جا سکدا ہے اللہ معاف کرے پورا رمضان مبارک لایا بے حیا اور کمینے لوگاں نے اس داڑھی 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 دے تے باس کر دیا ہویا اللہ تبارک و تعالی معاف کرے اللہ تبارک و تعالی ہر دی عزت عظمت دی حفاظت فرمائے خدا بندے کریم انہاں نو ذلیل اور خوار کرے جے بندے نے اس منبر نو بدنام کرنے واسطے اپنی ناکام سازش کیتی انشاءاللہ اللہ اس منبر دی عزت رکھے رکھے گا اللہ تبارک و تعالی اس مسجد دی اس مبنی دی عزت انشاءاللہ تا قیام قیامت اللہ تبارک و تعالی رکھے گا اللہ جگہ بدلا جو بات میں عرض کر رہا سنو بھائی فرمایا اسم ولا تجسسو فرمایا اگر تسانو کوئی بات کھولتی ہے تو پھر انگر کیتا کرو کہ نشر کرنی شروع کر دیو پہلے تحقیق کر لو کوئی مرتے نہیں گئے دوجا بندہ زندہ ہی ہے اللہ کی رحمت نال کوئی شرم تو نہیں آتی کہ دوسرے معاملے کر دے ہو اے خود دی بات اچھالن کرو پہلے ان کیوں نہیں ہو سکتا کہ جا کر کے اس نے کہو کہ انہیں کی بات سنی جا رہی ہے بھائی اس بات کی حقیقت کیا ہے بات بات کس جگہ پہ نہیں ہونی ہے بات میرے محمد رسول اللہ تو کرن تو لوگ بات نہیں آتے اور کون ماں نے خود جمع ہے کہ جی بات نہ ہوگی میرے پیغمبر نے السلام کے سامنے ماں غنیمت کا ڈھیر لگیا ہوا ہے صحابہ نے ایک چادر دیکھی وہ چادر دوبارہ دیکھ لینے پہ نظر نہیں آتی انہوں نے چوکھنے کہہ لیا گیا چاہے کس وجہ بھی کیوں نہیں سی مگر ایسی اس قوم کے وچوں ہی بندہ کہنے کا چادر محمد رسول اللہ نے چلا رہی ہے نہیں سمجھ آئی کسی نے پھر الیاذ باللہ تو نہیں کہا چادر کیوں چلا رہی ہے محمد رسول اللہ نے چلا رہی ہے اللہ اکبر الیاذ باللہ استغفر اللہ اللہ نے کی فرمایا فرمایا ایمان والے میرے پیارے پیغمبر علیہ السلام اس دے شایا نشان میرے نبی دے جملہ یہ شان شان نہیں سی جیویں تسی بولیا میرا پیغمبر علیہ السلام پت دیانت نہیں ہے میرا نبی مار چلان والا نہیں ہے اللہ نے قرآن اتار کر کے اپنے نبی دا پلہ صاف کیتا میرے ویر سوڑے ہو اور قرآن تے نہیں اترنا کسی دی شان اندر اور تے پخمی قرآن تے فیصلہ
بندے نے برادری دی بھیڑ چڑھ جانا ہے، کس بندے نے کسے دی انانیت دی بھیڑ چڑھ جانا ہے، کسے بندے نے سنی سنائی گلاں دی بھیڑ چڑھ جانا ہے، کون جاندا ہے کسے وقت کی ہو جانا ہے۔ بس اتنی گل سونیا ضرور یاد رکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ بے حضور میں اور تے کچھ نہیں آخدا، بترسا ظاہ مظلوما کہ ہنگامے دعا کر دن، یہ جس وقت ہاتھ اٹھتے ہیں نا تو پھر اللہ دے عرش تو بھی پار سدھے اللہ دی بارگاہ اندر پہنچتے ہیں۔ مظلوم دی بد دعا تو سب کا بڑا مظلوم وہ ہے جس کی عزت تے جس کی عظمت تے جس کی عزت تے جس کی عظمت اتنے تار لگانے واسطے تہمت لگائی جائے، معاملے سارے اللہ کے کول ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ نے آخری اصول بیان کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہاں، ہو سکتا ہے کہ میں ان کا جمعے واسطے اس ممبر تک نہ آ سکا، پر سال اللہ کو دعا ہے جیڑی عزت کی زندگی میری تہاڈی محبت پیار نال گزری، اللہ تبارک و تعالیٰ اس محبت پیار نو قیامت والے دن میری تہاڈی سرخ روئی کا سبب بنا۔ شاید یہ ہے کہ میرے نال چنگا خطیب اللہ تعالیٰ کو ہور عطا فرما دے، شاید جبریل ہی آوے تہاڈی خطابت واسطے یا ہور کوئی اللہ انتظام فرما دے۔ پر سال میری بس ہو گئی ہے، ان مہینے کے اندر میری عزت نال جس طرح سے میری جماعت نے جو سلوک کیتا ہے، میں بہرحال یہ آخری خطبہ سمجھ کر کے عرض کر رہا ہاں۔ سنو بھائی، آخری بات جو میں عرض کرتا ہوں توجہ نال سنو، میرے پاک پیغمبر علیہ السلام نال یہ ہو گئی باتاں ایک اور قوم نے بھی کی، جڑے وہ قوم اپنے آپ نو ملخم من اللہ کتاباں دتے، ملخم من اللہ کتاباں والا آخرے سن کہ اسی وہ کتاباں جو اللہ نے نازل فرمائیاں نے تورات زبور انجیل، اور منزل من اللہ کتاباں تے ملخم من اللہ رسول حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام جیسے پیروکار ہیں۔ اللہ کو اکبر، پیغمبر علیہ السلام کے متعلق ان کی باتیں باتیں کی گیا، میرے اللہ نے فرمایا میرے پیارے پیغمبر علیہ السلام انہوں مباخلے دا اعلان کر دیو، مباخلہ یہ ہوئے گا تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، آؤ تو میرے درمیان مباحثہ ایک ہے کہ تسی بھی ندعو ابنانا وابناکم ونساءنا ونساءکم، تسی بھی اپنے بچے لے آؤ میں بھی اپنے بچے لے آنا ہاں، باپ بچے سمیت مسجد اندر آ جانے ہاں۔ دعا کر رہے ہاں میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں کہو آؤ پھر مباحلہ کر لیے، اور میں بھی انہیں باتوں کے اپنی بات ختم کرتا ہاں، جی بات ان نہیں ختم ہوتی تو پھر وہ لوگ جڑے بندے باتیں کرتے ہیں آؤ مسجد اندر مباحلہ کر لینے ہاں، اور اس وقت تک دعا کرتے رکھیے جب تک خدا تو ہاں وچ ایک ذلیل نہیں کر دیتا۔ فلا جعل اللہ تعالی کے للکاذبین ان ھذا لہ القصص الحق وما من الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، ان اللہ عزیز الحکیم۔ اقول قولی ھذا والحمد للہ رب العالمین، بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم قديم ملك بر رؤوف رحيم۔ اور فرما دینے کہ میں عرض کیتا سی کہ تسی جمعے دے جمعے جمعرات دے جمعرات درس دیتا کرو، بہرحال بھائی مسجد والے دا معاملہ ہے، جی وہ کرن گے جن کرن گے جو ہوئے گا جو ویکھو گے اگلے جمعے انشاءاللہ وہ کر لیں گے۔ اللہ پاک اپنی رحمت فرمائے۔ الحمد لله الحمد لله الحمد لله علي ذات عظيم الصفات سميع السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطيع الامر جليل البرهان فخيم الاسم غزير العلم مسير الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء يميم الإحسان سريع الحساب شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر الملعوت بشرح الصدر ورفع الذكر، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد العرب
تهدي الى الهدى، ومن اطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، والبدعه فان البدعه تهدي الى المعصيه، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى، وعليكم بالصدق فان الصدق ينجي والكذب يخلي، وعليكم بالاحسان فان الله يحب المحسنين، ولا تقنطوا من رحمه الله فانه ارحم الراحمين، ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين، الا فان نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، واجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فان الله يحب المتوكلين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني استجب لكم، ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وادعوا يا ايها المسلمين والا فقولوا امين امين امين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم ايد الاسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم انا نشكو اليك ضعف قوتنا وقله حيلتنا، ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا، انصرنا على القوم الكافرين، انصرنا على القوم المجرمين، انصرنا على القوم المفسدين، انصرنا على القوم الظالمين، انصرنا على القوم الظالمين. اللهم انا نشكو اليك ضعف قوتنا وقله حيلتنا، ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا، انصرنا على القوم الكافرين. ولذكر الله تعالى اعلى واولى واعز وجل واتم واخم واكبر، والله يعلم ما تصنعون. صفوا صفوفكم يا جماعه المسلمين. صفين درست معي يا احباب، صفين درست معي، صفين درست معي.